حضرت کرتا ہوں سنے گا کہ رفو کیوں کر رہے ہو جب اسے پھر چاک ہونا ہے. تھوڑا سا جاگیے گا آپ بھی شریک ہوئیے گا. حاضر کرتا ہوں کہ رفو کیوں کر رہے ہو جب اسے پھر چاک ہونا ہے. یہ مٹی کا بدن مٹی کی ہی خوراک ہونا ہے. یہ مٹی کا بدن مٹی کی ہی خوراک ہونا ہے. غرور حسن میں اتنا نہ ڈوبو ایک دن آخر. اب اٹھانا. غرور حسن میں اتنا نہ ڈوبو ایک دن آخر. ہمیں بھی خاک ہونا ہے تمہیں بھی خاک ہونا ہے. ہمیں بھی خاک ہونا ہے تمہیں بھی خاک ہونا ہے. یہ مٹی کا بدن مٹی کی ہی خوراک ہونا ہے. بہت بہت شکریہ. چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں. کہ خون بہنا اپنوں کا اب اور نہ کوئی دنگا ہو, اور نہ کوئی دنگا ہو. خون بہنا اپنوں کا اب اور نہ کوئی دنگا ہو, اور نہ کوئی دنگا ہو. ایک ہاتھ میں آب زمزم ایک ہاتھ میں گنگا ہو, ایک ہاتھ میں گنگا ہو. خون بہنا اپنوں کا اب اور نہ کوئی دنگا ہو, اور نہ کوئی دنگا ہو. جس کو جتنا پیار ہے دیش سے یہ وہی جانے. لیکن پونے کے دوستوں میری آواز کو وہاں تک پہنچائیے گا, میں حاضر کرتا ہوں جہاں میں پہنچانا چاہتا ہوں. کہ خون بہنا اپنوں کا اب اور نہ کوئی دنگا ہو, اور نہ کوئی دنگا ہو. ایک ہاتھ میں آب زمزم ایک ہاتھ میں گنگا ہو, ایک ہاتھ میں گنگا ہو. جس کو جتنا پیار ہے دیش سے یہ وہی جانے. لیکن میرا تو ارمان یہی ہے میرا کفن ترنگا ہو. میرا تو ارمان یہی ہے میرا کفن ترنگا ہو, میرا کفن ترنگا ہو. جس کو جتنا پیار ہے دیش سے یہ وہی جانے. لیکن میرا تو ارمان یہی ہے میرا کفن ترنگا ہو. خون بہنا اپنوں کا اب اور نہ کوئی دنگا ہو, اور نہ کوئی دنگا ہو.